बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला ये वीडियो देखने के लिए। मेरे साथ मौजूद है एस्ट्रोलॉजर, इल्म अदाद के माहिर, स्पिरिचुअल हीलर और कुरानी आयात की एनर्जी जो है उसको बहुत अच्छी तरह रीड करते हैं, समझते हैं, सैयद हैदर जाफरी साहब। मैंने आज शाह जी से पूछना है कि शाह जी, तीसरी आँख जो है, थर्ड आई, उसको किस तरह हमने खोलना है, किस तरह अगर थर्ड आई आपकी खुल जाती है तो आप किस तरह फ़ायदा ले सकते हैं, और रूहानी अरवा जो हैं उनसे किस तरह मुलाकात हो सकती है, और इमरान खान को किन रूहानी अरवा की सपोर्ट मिल रही है, ये मैंने पूछना अपने बड़े भाई सैयद हैदर जाफरी साहब से। मुर्शद बड़ा शुक्रिया तो मेहरबानी सर, ऑनर्ड। तो शुरू करिए सर। फिर सर मैं तो सवाल ही करना होता है पूरी वीडियो में, उसके बाद मैंने नहीं बोलना होता। सर आपकी मेहरबानी है, मैं तो आम सा आदमी हूँ। असल में ये जो थर्ड आई है ना, इसके बारे में कॉन्सेप्ट बहुत हमारे ना समझ नहीं आए लोगों को। थर्ड आई का ताल्लुक जो है वो ये कहा जाता है कि शायद वो जो दजाल की तीसरी आंख है या वो इल्यूमिनाटीज़ की जो आई है उसके साथ है। इसका इससे कोई ताल्लुक नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है, इसका ताल्लुक उससे है ही नहीं है। अल्लाह ने हर इंसान हर चीज़ का फरमाया कि हमने जोड़े जोड़े बनाए, ठीक है। तो ये जो दो आँखें हैं इसका ताल्लुक है बसारत से, इसका जोड़ा बनाया बसीरत से, ठीक है। बसारत का ताल्लुक इन आँखों के होने ना होने से है। बसारत में काला मोतिया, सफ़ेद मोतिया प्रॉब्लम बीमारियां आ सकती हैं, बसीरत में नहीं आती, ठीक है। रसालत माब सरकार ख़त्मी मरतबत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अल्लाह का तारुफ़ कराया है उसमें ये भी ज़िक्र किया है कि वो जो मोमिन के दिलों में बसीरत पैदा करता है, दिलों में बसीरत पैदा करता है। और वो लोग जो अपने दिल की आँख से देखते हैं, ठीक है, वो जो दिल की आँख है दैट इज़ दी थर्ड आई। वो रूहानियत है, वो अल्लाह से जुड़ने का नाम है, ठीक है। वो जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार ख़त्मी मरतबत सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, मोमिन की फरासत से डरो, वो अल्लाह के नूर से देखता है। अल्लाह का नूर इन अखां दे विच आंदा है, अल्लाह का नूर तो तुहाडे दिलां च आंदा है। क्योंकि कुरान पाक में एक और आयत है जिसका तर्जुमा है कि या रसूल अल्लाह, आराबी कहते हैं कि हम ईमान लाए, तो उनसे कह दीजिए कि तुम इस्लाम लाए, मोमिन तब बनोगे जब दीन तुम्हारे दिलों में उतरेगा। अल्लाहु अकबर। तो दीन दिलों में उतरता है, नूर दिलों में उतरता है, आंखों में नहीं, अखां च तो खून ही उतरता है, ठीक है। नूर जो है उसका ताल्लुक ये है, थर्ड आई इज योर इनर सेल्फ, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन, सेल्फ रियलाइजेशन। मन अरफा नफ्सहू फ़क़द अरफा रब्बहू, जिसने खुद को पहचाना उसने अल्लाह को पहचाना। ये जो थर्ड आई है ना, ये आपकी विजनरी होती है, इंट्यूशनल होती है। अब रूहें नज़र आती हैं तो सर अल्लाह ने जब बनाया हुआ है, अब अपनी नेकेड आई से बाद औक़ात वो जो डायमंड रिंग बनती है ग्रहण की, उसको नहीं देख सकते, आंखें अंधी कर देती है, वो इतनी लाइट होती है। तो हम अल्लाह को देख सकते हैं अपनी इन आँखों से। फिर वो जो नूरी मखलूक अल्लाह ने तख्लीक की है, गो के हर नूरी मखलूक के ऊपर उसने इंसान को बनाया, हर नूरी मखलूक ने इंसान को सजदा किया है। तो जिड्डा वड्डा मर्जी भी कोई होएगा, अगर इंसान अपने अल्लाह से और अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार ख़त्मी मरतबत सरवर अंबिया से जुड़ा हुआ, किसी की वैसी मखलूक की ज़रूरत ही नहीं है इसके ऊपर हावी हो जाए। मैं बड़ा इस बात का फर्म बिलीवर, ईमान की हद तक मुझे इस बात का बिलीव है। को मेरे पास रोज़ ये केस आ जाते हैं कि जी वो फलाने ते जिन चढ़ गया, जी फलाने ते जिन चढ़ गया। भाई जान जिन चढ़ता ही इसलिए है कि तुसी अल्लाह तो टुटे होंदे हो। ये देखे ना, ये मेरे हाथ का साया यहाँ नज़र आ रहा है ना, तो यहाँ लाइट के और इसके दरमियान कोई चीज़ है तो ये साया बन रहा है ना, ये हट जाएगा तो साया ख़त्म हो जाएगा। आपकी ज़िंदगी में ग्रे एरियाज बनते ही उस वक्त हैं जब आपके और अल्लाह के दरमियान कोई और चीज़ आ जाती है, आपकी नेगेटिविटी आ जाती है, मटेरियलिज्म आ जाता है, कुछ भी आ जाता है। जब आपका यकीन अल्लाह से कम होता है ना, तो आपकी ज़िंदगी में ग्रे एरियाज और शेड्स बनते ही बनते हैं। उन शेड्स का फ़ायदा उठा के नेगेटिव मखलूक़ात आप पे हावी होती है, वो शेड ही हट जाए तो ख़त्म, ज़रूरत ही नहीं। जादू इटसेल्फ कुछ नहीं है जी, मैं बड़ी सीधी सीधी, हालांकि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार ख़त्मी मरतबत सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्ना सहरा हक़्क़ुन, बेशक सहर हक़ है, ठीक है, और साहिर जो है वो काफिर है। लेकिन
جادو اٹ سیلف کچھ نہیں ہے، اندھیرا اٹ سیلف کچھ نہیں ہے، اندھیرا روشنی کے نہ ہونے کی کیفیت کا نام ہے، ٹھیک ہے؟ اسی طرح جادو روحانیت کے نہ ہونے کی کیفیت کا نام ہے۔ اللہ اکبر۔ روشنی پیدا کرنے کے لیے ہمیں یہ لائٹ چاہیے، بجلی چاہیے، کنیکشن چاہیے، پیچھے اپنا گریڈ اسٹیشن سے، اور پورا ایک میکنزم چاہیے۔ اسی طرح نور کے لیے ہمیں اللہ کے واللہ نور السماوات والارض، اللہ زمین و آسمان کا نور ہے، اس کے ساتھ کنیکشن ضروری ہے، اور اگر وہ ہے تو بس ٹھیک ہے۔ اور جادو کیا ہے کہ وہ کنیکشن کٹ جائے، اب یہ بلب خراب ہو جائے تب بھی اندھیرا ہو جائے گا، تار کٹ جائے تب بھی اندھیرا ہو جائے گا، پیچھے سے گریڈ سے بجلی بند ہو جائے تب بھی اندھیرا ہو جائے گا، مطلب 100 طرح سے ہو سکتا ہے۔ تو یہ جو جادو ہے یہ تو صرف اللہ سے دوری کا نام ہے، اینڈ دیٹس اٹ۔ بالکل۔ اب آ جاتے ہیں کہ جی یہ جو روحانی مخلوقات کو دیکھا جا سکتا ہے، جیسے آپ نے سوال کیا ہے، تو ہاں دیکھا جا سکتا ہے، کیوں نہیں دیکھا جا سکتا؟ ان آنکھوں سے نہیں دیکھا جا سکتا، وہ کوئی اور آنکھ ہے جس سے دیکھا جا سکتا ہے، کیونکہ اللہ نے انسان کو جب یہاں بھیجا ہے اس کے ارد گرد کے ماحول کو جانچنے کے لیے ایکوپمنٹس تو پورے دیے ہوئے ہیں، آپ یوز نہ کریں۔ حضور میرا بھیکا شیر ہے، بھیکا بھوکا کوئی نہیں، سب کی گدڑی لال، جو کھولنا نہیں جانتا ہے وہی کنگال۔ بھئی آپ کے گھر کروڑوں روپیہ پڑا ہوا، آپ خرچے نہ بھوکے مر جائیں، اس میں اللہ کا قصور ہے؟ اللہ اکبر۔ آپ کو اللہ نے سب کچھ دے کے بھیجا ہے، آپ نے دیکھا نہیں ہے، اس لیے اللہ کا قصور ہے؟ اللہ نے آپ کے اندر نور رکھ دیا، بصیرت دے دی، سارا کچھ دے دیا، آپ نے اس کو چلایا ہی نہیں۔ وہ جیسے کسی کو کوئی انڈا دکھا کے کہیں، گولڈن ایگل کا ہی انڈا دکھا کے کہیں کہ یہ دیکھ ہے وقت آئے گا کہ آسمان دی اس اونچائی تے اڑے گا جتنے کوئی نہیں اڑے گا، کہتے نہ پار نہ ہاتھ نہ چونچ نہ کچھ ہے، وہیں اڑے گا، بیوقوف ہیں۔ تو بس یہی ہمارے لوگوں کی ہے کہ جی وہ کہتے ہیں کہ جی یہ کس نہ ہوئے گا، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ جب وہ انڈا ایک خاص کنیکشن میں، ایک خاص جو ہے میعاد تک اپنی ماں کی جو ہے وہ سچائی میں رہے گا، تو پھر اس میں سے بچہ نکلے گا، پھر وہ بڑا ہوگا، پھر وہ اڑے گا۔ روحانیت یہ گھنٹے میں تھوڑی آ جاتی ہے کہ جی یہ ادھر گیا تو چلو جی بس ٹھیک ہے، ہمیں سارا ہے نا انسٹنٹ ہی چاہیے۔ انسٹنٹ کافی تے دوسری جڑی وہ فروت والی کافی ہے نا، بڑا فرق ہوتا ہے، انہوں نے سمجھ ہی نہیں آنی۔ خیر ٹو کٹ شارٹ، اب آ جاتے ہیں جو آپ نے مجھے کویشچن پوچھا کہ جی عمران خان، تو سر عمران خان چھوڑ کے کائنات کے ہر آدمی کی حفاظت اللہ نے جو ہے وہ اس کے لیے مخلوقات لگائی ہوئی ہیں، جو جتنا اللہ کے قریب ہوتا جائے گا اتنی اس کی حفاظت اور سیکیورٹی بڑھتی چلی جائے گی، دس از فیکٹ۔ آپ اپنے ارد گرد بیوروکریسی میں نہیں دیکھتے کہ جی کچھ وڈے صاحب نو 4 گارڈ نے تے اس تو وڈے صاحب نو 6 گارڈ نے تے 4 گڈیاں نے، تو سر اللہ کا میکنزم اتنا ہی مطلب نعوذ باللہ ہے کہ وہاں پہ جو اللہ کے قریب ہوگا اس کو کچھ مراحت نہیں ملیں گی، اس کو کچھ فرنچ بینیفٹس نہیں ملیں گے۔ سر آپ کو اپنی بیوروکریسی کا، اپنی اسٹیبلشمنٹ کا تو نظر آتا ہے کہ جی وہ بڑے صاحب کو یہ مل گیا، تو جڑا اللہ دی نظر سے بڑا صاحب ہے انہوں کھ نہیں ملنا، ان کو کوئی مخلوقات یا کوئی چیزیں ان کے لیے گارڈ، کوئی ان کے کوئی چوکیدار، کوئی چیزیں ان کے پیرے کچھ نہیں اللہ نے لگانے۔ تو سر یہ اللہ کا بنایا ہوا میکنزم ہے، لیکن ہے صرف ان کے لیے جو اللہ کے قریب بھی ہیں۔ اب آپ کی نظر میں کوئی شخص برا ہے، آپ کہتے ہیں کہ جی وہ ایسا تھا، وہ پلے بوائے تھا، وہ فلان تھا، لیکن وقت نے اس کو چینج کر دیا، اب وہ اللہ کے قریب ہے، اب وہ بات کرتا ہے جو ہے وہ رسالت مآب سرکار ختمی مرتبہ سرور انبیاء کی حرمت کی، اب وہ مدینے جاتا ہے تو ننگے پیر جاتا ہے، اب وہ جو ہے وہ نام لیتا ہے رسالت مآب کا تو اس کی آنکھوں سے آنسو آ جاتے ہیں۔ اب آپ کو جو ہے اب کہی جائیں کہ جی وہ انجدہ سی، تو سر وہ انجدہ سی، ہون وہ انجدہ نہیں، ہون جڑا وہ نال ہے نا انہوں پتہ ہے انہیں وہ دی حفاظت کس طرح کرنی ہے۔ God has his own plans، اللہ کو پتہ ہے کہ اللہ نے اس کی حفاظت کیسے کرنی ہے اور اللہ نے اس کو بچانا کیسے ہے، یہ کو ہو ہی نہیں سکتا کہ اللہ جو ہے نا اس کو تنہا چھوڑ دے، سوال ہی نہیں ہوتا۔ رہ گئی بات کہ کون سی مخلوقات کر رہے ہیں، تو سر میں ماما لگنا، مینوں کی پتا، میں اس محکمے میں مینوں کی پتا کون کر رہے ہیں، جس کا محکمہ ہے وہ جانے، میں تو باہر بیٹھا ہوا ہوں۔ شاہ جی پتا تو انہوں ہی تسی پاویں نہ دسو سانوں، مینوں کی پتا جی، مینوں کھ بھی نہیں پتا، تے اللہ کرے جو مینوں کچھ پتا تے کھ نہ رہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ میں تو اللہ کو جانتا ہوں، مجھے یہ پتا ہے
وہ جو بھی کر رہا ہے اس کے ہاتھ میں ہے، وہ جو چاہے گا جیسے چاہے گا کرے گا، ہم کون ہوتے ہیں اس کی باتوں میں آنے والے۔ ہاں یہ ہے کہ جب آپ اللہ کے نزدیک چلتے جائیں گے آپ کو پتہ لگ جائے گا کیا ہوگا۔ دس از آل دا پریکٹیکل، دس از ناٹ دا تھیوری۔ تھیوری اتنی ہے جتنی کہ میں نے بتا دی ہے، اس سے زیادہ نہیں۔ اللہ اکبر، شاہ جی آپ نے جتنا بتایا یہ بہت کچھ ہے، آپ کے وقت کا شکریہ۔ ناظرین مجھے اجازت دیں، شاہ جی کو اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔